वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं अफगानिस्तान के पड़ोसी होने के नाते पाकिस्तान और ताजिकिस्तान दोनों को यकसा सिक्योरिटी चैलेंजेस और ख़तरात का सामना है। पाकिस्तान तमाम मसाइल के पुरअमन हल पर यकीन रखता है और ख़ित्ते में अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग में ताजिकिस्तान की काविशों को सराहता है। ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के दरमियान मुलाकात हुई। वज़ीर दिफा ने ताजिकिस्तान की अस्करी और सिविल क़यादत और उसके अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस बात पर इत्तफाक हुआ कि पाकिस्तान इंटेलिजेंस सलाहियतों में इजाफे और ताजिकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के साथ तकनीकी महारत के तबादले में मदद फराहम करता रहेगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से अमरीकी सेंटकॉम के कमांडर ने मुलाकात की। मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान वफूद की सतह पर बातचीत हुई। सेंटकॉम कमांडर ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कामयाबियों को सराहा। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक अमरीकी सेंटकॉम के कमांडर जनरल माइकल एरेक्रेली ने GHQ का दौरा किया। अमरीकी कमांडर ने GHQ में यादगार शहदा पर हाजिरी दी और फूल चढ़ाए। पाक फौज के चौवन दस्ते ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। ISPR के मुताबिक सेंटकॉम कमांडर ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कामयाबियों को सराहा। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने इलाकाई अमन के लिए ताउन का एतराफ़ भी किया। अमरीकी वफ्द आज तुरखम का दौरा भी करेगा। ISPR के मुताबिक वफ्द को इंसदाद दहशतगर्दी, पाक अफगान सरहद पर बॉर्डर मैनेजमेंट के तरीक़ाकार से आगाह किया जाएगा। इस्लामाबाद की अदालत ने तोशाखाना रेफरेंस में चेयरमैन PTI इमरान खान के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई की दरख्वास्त समाअत के लिए मंजूर करते हुए उन्हें 9 जनवरी को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है। तोशाखाना रेफरेंस में तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई की दरख्वास्त में बड़ी पेशरफ सामने आई है। इमरान खान के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई की दरख्वास्त काबिल समाअत करार दे दी गई है। इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल ने महफूज शुदा फैसला सुनाते हुए इमरान खान को नोटिस जारी कर दिया और उन्हें 9 जनवरी को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है। तोशाखाना पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा स्कैंडल। इमरान खान को 2 मुल्कों से तकरीबन 6 अरब मालियत के तहाइफ मिले। लीगी रहनुमा तलाल चौधरी कहते हैं कि 6 अरब के तहाइफ की कीमत 3 करोड़ लगवाई गई। बुशरा बीबी के नाम से ज्वेलरी की रसीदें बनवाई गई। पहले मुरीद चोर निकला, फिर मुर्शिद भी चोर निकली। हिजाज मुकद्दस नंगे पांव जाने वाला इनसे मिले तहाइफ बेचता रहा। इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन को दी गई तफसीलात में बेटी का नाम भी छुपाया। ये 2 मुल्कों से ये मिले और वो गिफ्ट देखे कमाल। पहले तो मुरीद चोर निकला था, अब मुर्शद भी चोर निकली है। यानी मुर्शद भी पहले मुरीद से चोरियां करवा के वो बेचती रही। कभी मुर्शद का नाम बेचती रही, कभी मुर्शद जो है वो अपने मुरीद का नाम बेचती रही, कभी मुरीद का ओहदा बेचती रही। मुरीद जो वजीर आजम बना तो उस वजीर आजम का नाम, वजीर आजम पाकिस्तान का, वो उसका दफ्तर बेचा जाता रहा। फिर मुर्शद ने खुद जो ज्वेलरी और जो हीरे पकड़े वो बेचे। इसमें 2 ममालिक से जो मिले, इसका मुहतात अंदाजे में जो लगाया गया वो 6 अरब पाकिस्तानी बनता है। वो 25 से 30 मिलियन यूरो की बनती है। वो 35 से 40 मिलियन डॉलर्स की वो ज्वेलरी बनती है। 6 अरब रुपए की चीज 3 करोड़ वैल्यू लगा के 1.5 करोड़ में रख ली गई है। चोर NRO की गंगा में धुलकर पाक हो रहे हैं। चोरों को NRO 2 देकर मुल्क पर असल जुल्म किया गया। साबिक वजीर आजम ने एक बार फिर बयान दोहरा दिया। इमरान खान कहते हैं हमारी टैक्स कलेक्शन रिकॉर्ड सतह पर थी, आज किसान सड़कों पर है, पैदावार नीचे आ चुकी है। जब तक जिंदा हूं हकीकी आज़ादी की तहरीक चलाता रहूंगा। हमारा मुल्क तब तक कोई बड़े काम नहीं करेगा जब तक हम अपने आप को ज़हनी तौर पे इस चीज़ से आज़ाद ना करें। सुपर पावर की जब तक हमें हिमायत नहीं होगी, जब तक वो हम उन्हें खुश नहीं करेंगे, जब तक हम उनसे डिक्टेशन नहीं लेंगे। एक के करप्शन अब केस खत्म हो रहे हैं। सारे NRO की गंगा के अंदर धुल के सब पाक हो रहे हैं। इसाक डार भी पाक हो गया। वो जो भागा हुआ था मकसूद चपरासी केस में 16 अरब रुपए की, वो सलमान शहबाज, वो भी वापस आ गया, वो भी लेक्चर दे रहा है हमें। शहबाज शरीफ वो भी उसका भी सारे केसेस खत्म हो गए, नैब के अंदर भी। और उधर नवाज शरीफ पर तोल रहा है वापस आने के लिए और कह रहा है वो भी नेल्सन मंडेला बना हुआ कि मेरे से बहुत बड़ा जुल्म हुआ।
عوام نے عمران خان کا چور چور کا جھوٹا بیانیہ سننا بند کر دیا۔ وزیر اطلاعات کے کپتان پر جوابی وار، عمران خان کو ذہنی مریض قرار دے دیا۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ حکومت کے ذریعے تعلیمی اداروں کو سیاسی اکھاڑا بنایا جا رہا ہے، نوجوان تقسیم اور فساد کی سیاست سے دور جا رہے ہیں، بچوں کو گھٹیا سیاست میں گھسیٹنے کا سلسلہ بند کیا جائے۔ استعفوں کی تصدیق کرنا چاہتے ہیں، آئندہ ماہ ملاقات کا وقت دیا جائے۔ وائس چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمد قریشی نے اسپیکر قومی اسمبلی کو خط لکھ دیا۔ میڈیا ٹاک میں فواد چودھری کہتے ہیں کہ اپریل کے بعد تحریک انصاف کے کسی رکن قومی اسمبلی نے تنخواہ نہیں لی، شبہ ہے کہیں حکومتی اراکین خود نہ کھا گئے ہوں۔ حکم پی ٹی آئی کا سر تسلیم خم، اپریل میں قومی اسمبلی سے استعفے دینے والے تحریک انصاف کے اراکین قومی اسمبلی اپنے استعفوں کی تصدیق کروائیں گے۔ پارٹی کے وائس چیئرمین نے خط لکھ کر اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف سے ملاقات کا وقت مانگ لیا، مطالبہ کیا کہ استعفوں کی منظوری میں مزید تاخیر نہ کی جائے۔ میڈیا سے گفتگو میں شاہ محمود قریشی نے کہا استعفے قاسم سوری کو پیش کر دیے تھے، موجودہ اسپیکر نے قانون سے ہٹ کر کچھ ممبران کے استعفے منظور کیے۔ اسمبلی کے فلور پر میں نے پارٹی کا فیصلہ پیش کیا کہ ہم سب ایم این ایز قومی اسمبلی سے مستعفی ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے من جملہ اپنے استعفے اس وقت کے جو ہمارے ڈپٹی اسپیکر تھے قاسم سوری صاحب ان کو پیش کر دیے۔ موجودہ اسپیکر نے ایک غیر قانونی اور آئین سے ہٹ کر ایک فیصلہ کیا اور ہمارے استعفوں کی امپلیمنٹیشن جو ہے اور ان کی منظوری ہے اس میں سلیکٹیوٹی کا مظاہرہ کیا۔ رہنما پی ٹی آئی فواد چودھری نے دعویٰ کیا ہے کہ تحریک انصاف کے کسی رکن قومی اسمبلی نے اپریل سے تنخواہ نہیں لی، شبہ ہے کہیں حکومتی ارکان خود نہ کھا گئے ہوں۔ ہمیں اپریل کے بعد سے تحریک انصاف کے کسی رکن کو تنخواہ نہیں ملی ہے، اور اب مجھے شک ہو گیا البتہ کہ یہ تو نہیں کہ ہمارے نام پہ تنخواہیں نکال کے خود کھا گئے ہوں، کیونکہ حکومت میں بھی تو سارے مہا کلاکار بیٹھے ہوئے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما کا کہنا تھا اسمبلیاں تحلیل ہوں گی اور 70% ملک الیکشن کی طرف جائے گا۔ اسمبلیاں تو تحلیل ہونی ہے، 70% ملک الیکشن کی طرف جائے گا۔ ہم نے پوری کوشش کی اور اب بھی ہم کر رہے ہیں کہ ایک نیشنل فریم ورک کے تحت ملک عام انتخابات کی طرف بڑھے۔ فواد چودھری نے وزیر خارجہ کو حرف تنقید بناتے ہوئے کہا بلاول بھٹو 1.75 ارب کے غیر ملکی دورے کر چکے ہیں، ان سے کوئی پوچھ نہیں رہا، اتنے روپے کہاں خرچ کیے۔ عمران خان 17 دسمبر کو رات 8 بجے قوم سے خطاب کریں گے۔ امید ہے عمران خان اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کریں گے۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ عمران خان کی سیاست کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آج سپریم کورٹ سے پوری امید ہے کہ غیر آئینی حکومت پر ٹوکرا رکھا جائے گا۔ سیاست میں دروازے نہیں بند کیے جا سکتے، سیاست جو ہے کھلے دل اور کھلی سوچ کا نام ہے، لیکن اس وقت ملک کی زندگی کا سوال ہے۔ سیاسی عدم استحکام ملک کی معاشی موت ہے اور ملک کی معاشی موت قومی سلامتی کا خطرہ ہے۔ میں جس عمران خان کو مل کے آیا ہوں وہ عمران خان کمیٹڈ ہے کہ 17 تاریخ کو، باقی دل کے حال اللہ جانتا ہے۔ ابھی میں باہر نکلا ہوں اور میں نے ان سے واضح پوچھا ہے کہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں، جو معاملات ہو رہے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ 17 تاریخ آپ پنڈی نہیں جا سکتے، آپ لاہور لبرٹی میں میری تقریر سن کر جائیں گے، اور 17 تاریخ کو میں دونوں صوبائی اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کروں گا اور قومی اسمبلی میں ممبران جا کے اسپیکر کو استعفے دیں گے۔ اسپیکر کو عمران خان نے کہا خط لکھ دیا ہے اور انہوں نے کہا کہ جا کے استعفے سبمٹ کیے جائیں۔ صدر مملکت عارف الوی اور وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی لاہور میں ملاقات ہوئی، جس میں صدر عارف الوی نے پرویز الہی کو اسحاق ڈار سے مشاورت پر اعتماد میں لیا۔ اس موقع پر گزشتہ رات عمران خان سے ہونے والی ملاقات سے متعلق بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے اسمبلیاں نہ توڑنے کا مشورہ دے دیا۔ انہوں نے کہا اسمبلیاں توڑنا وزیر اعلیٰ کا اختیار ہے، عمران خان کا اسمبلیاں توڑنا اپنی ناکامیوں کا اعتراف کرنے کے برابر ہوگا۔ میں نے کہا تھا کل بھی بڑی سے بتایا تھا کہ اسمبلی توڑنے کے لیے چیف منسٹر کو پاور ضرور ہوتا ہے، لیکن اس کے پیچھے کچھ سوچ ہونی چاہیے۔ کسی کو خوش کرنے کے لیے اسمبلی نہیں ٹوٹتی ہیں۔ اگر کوئی چیف منسٹر اسمبلی توڑنے کی بات کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہاں تو سمجھتا ہے کہ اس سے حکومت کا نظم و نسق نہیں چل رہا، اس لیے مجھے توڑنی پڑ رہی ہے، میں سنبھال نہیں سکتا۔ یہاں وہ سمجھتا ہے کہ مجھے اب اکثریت نہیں اور کسی اور کو اکثریت نہیں ہے، اس لیے میں اسمبلی توڑنا چاہتا ہوں۔ اپنی ناکامی کا اعتراف کر کے ہی کوئی یہ کام کرتا ہے۔ آئین میں گنجائش ضرور ہے،
لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چیف منسٹر ایک دن اٹھے نیند سے اور اسے خیال آئے کہ آج میں نے دفتر نہیں جانا تو میں اسمبلی توڑ دیتا ہوں. عمران خان کے کہنے پہ اسمبلیاں ٹوٹیں گی نہیں, لیکن میں نے پہلے بھی کہا ہے, دوبارہ کہتا ہوں, اسمبلیاں نہیں توڑے تو اچھا ہے, توڑتے ہیں تو اور بھی اچھا ہے. ہم انشاءاللہ تعالی الیکشن لڑیں گے اور جیتیں گے. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ عمران نیازی اپنے غیر ملکی ایجنڈے پر عمل درآمد کرتے ہوئے پارلیمانی نظام جمہوریت پر حملے کی تیاریاں کر رہا ہے. خبردار کرتا ہوں کہ عمران نیازی معیشت دشمن ایجنڈے سے باز آ جائے, ملکی سلامتی کو کمزور کرنے کی ہر ایک مذموم سازش کو ناکام بنائیں گے. اپنے بیان میں وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ عمران خان اب پارلیمانی جمہوری نظام پر حملہ آور ہونے پر تلا ہوا ہے. عمران خان نیازی کا پارلیمانی جمہوری نظام پر اعتماد کسی سے بھی ڈھکا چھپا نہیں ہے. یہ اپنے حصول اقتدار کے لیے کسی بھی غیر آئینی اور غیر جمہوریت کنڈے کو استعمال کرنے سے باز نہیں آئے گا. ہم پاکستان کو سیاسی اور معاشی عدم استحکام کا شکار کرنے کی عمران نیازی کی ہر مذموم سازش اور عمل کو جمہوری طریقے سے ناکام بنائیں گے. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا کہ اقتدار کا پجاری تڑپ رہا ہے کہ کسی بھی طرح وزیر اعظم ہاؤس آ جاؤں. عمران خان نے اپنے دور میں آصف علی زرداری اور فریال تالپور صاحبہ کو گرفتار کیا. عمران خان نے اپنے دور میں خواتین پر مقدمات بنوائے. بلاول بھٹو دنیا بھر میں سیلاب متاثرین کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. ہوس کا پجاری جس کی سکھ نیندیں حرام ہیں, جس کا سکھ چین جو ہے اس وقت وہ صرف اور صرف تڑپ رہا ہے کہ کس طریقے سے میں واپس وزیر اعظم ہاؤس جاؤں, واپس مفت کی روٹیاں وہاں پہ کھاؤں, واپس وہاں سے ہیلی کاپٹر سے بنی گالا جاؤں. جب عمران خان وزیر اعظم تھا تب اس نے جھوٹے مقدمات میں آصف علی زرداری صاحب کو, محترمہ فریال تالپور صاحبہ کو گرفتار کیا. ہمارے پاکستان کے کلچر میں ہماری لڑائیاں ہمیشہ مردوں تک رہتی ہیں, گھر کی خواتین کو کبھی اس میں استعمال نہیں کیا جاتا. لیکن عمران خان نے وہ تمام روایتوں کو اس نے عبور کیا. جماعت اسلامی نے ملک کی تاریخ کی سب سے بڑے قومی رضاکار مہم شروع کرنے کا اعلان کر دیا. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں کہ مہم کے تحت 10 لاکھ افراد کو قدرتی آفات کے دوران امدادی سرگرمیوں کے لیے تربیت دی جائے گی. اپنے بیان میں امیر جماعت اسلامی کا کہنا تھا کہ سیلاب, زلزلہ اور کورونا کے تجربات سے ثابت ہوا کہ حکومتوں میں کام کرنے کی اہلیت نہیں ہے. قومی حکمرانوں سے مایوس ہو چکی ہیں. پی ڈی ایم, پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی بری طرح ایکسپوز ہو گئیں. ان کے ہوتے ہوئے بہتری کی کوئی توقع نہیں. وڈیروں اور مافیاز کے کلبز پر مشتمل حکمران جماعتوں کو عوام کی فلاح و بہبود سے پہلے کوئی غرض تھی, اب ہے نہ آئندہ ہوگی. فرسودہ نظام سے نجات حاصل کرنے کا وقت آ گیا. قوم کے لیے فیصلہ کن لمحات ہیں. ملک کی ترقی, خوشحالی اور تعمیر کے لیے جماعت اسلامی واحد آپشن ہے. ترقی پذیر ممالک کو بہت سے چیلنجز درپیش ہیں. بہت سے ممالک قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہیں. خوراک جیسے مسائل کا بھی سامنا ہے. نیو یارک میں G77 وزارتی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا IMF شرائط پر نظر ثانی ضروری ہے. Strategy to secure the reforms to the international financial and economic system required to achieve SDGs and the Paris objectives. We must thank the UN Secretary General for setting up the Emergency Task Force and support many of its recommendations. We commend the Black Sea Grain Initiative and its continuation. We urge the WFP to ensure food supplies for the 250 million in hunger. We should fully support the Secretary General's SDG stimulus proposal. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر سے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے ملاقات کی. اس دوران شدید سیلاب کی تباہ کاریوں اور بحالی کی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر نے G77 کی کامیاب صدارت پر پاکستان کو مبارکباد دی. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں پاکستان اور امریکہ دو طرفہ تعلقات مثبت سمت میں بڑھ رہے ہیں. نیوز آر کو انٹرویو میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے کہا کہ ایسے شعبے ہیں جن میں پاکستان اور امریکہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں. ہم ماحولیات اور صحت پر مل کر کام کر رہے ہیں. ہم خاص طور پر خواتین کے لیے کاروباری اور اقتصادی مواقع تلاش کر رہے ہیں. چین ہمارا پڑوسی ملک ہے, اس کے ساتھ ہماری ایک طویل تاریخ ہے. Absolutely believe we are now heading in a positive direction with increased engagement on both sides, and I think it's all the more important in a world that offers
multitude of challenges for us to find areas in which we do agree on to work together. And we're doing that on climate, we're doing that on health, we're finding business and economic opportunities, particularly for women. So there's a whole host of areas in which Pakistan and the US are cooperating. I think this is all a healthy sign, given in the past our cooperation was very narrow and specific within the context of the war on terror. We're now building more broad-based partnership. वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि तवानाई की बचत पाकिस्तान की बका का मसला है। गैर मामूली हालात का मुकाबला करने के लिए गैर मामूली इक़दामात नागुज़ीर हैं, जिसमें हर पाकिस्तानी को अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुआशी बहाली तवानाई की क़िल्लत के खात्मे के लिए इजलास हुआ, जिसमें तवानाई की बचत का कौमी हंगामी प्लान तैयार कर लिया गया। प्लान से इम्पोर्ट बिल में नुमाया और वाज़े कमी होगी। बैठक में गैर मामूली सूरत हाल में गैर मामूली इक़दामात का फैसला किया गया। एमरजेंसी बचत प्लान हतमी मंजूरी के लिए काबीना के आइंदा इजलास में पेश किया जाएगा। एनर्जी बचत प्लान पर सूबों के साथ मिलकर अमल दरामद होगा। बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन का भी फैसला किया गया है। वफाकी वज़ीर अयाज सादिक ने डिफ़ॉल्ट की खबरों की तरदीद करते हुए कहा कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट में नहीं जा रहा। पाकिस्तान ने एशियाई तरक्याती बैंक के साथ $2 अरब से ज़ायद कर्ज के मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। एशियाई तरक्याती बैंक के साथ ये मुआहदा अप्रैल से अब तक के हैं। कैलेंडर ईयर में तकरीबन 9 महीने में 2.7 बिलियन डॉलर समझ लीजिए कि पाकिस्तान ने साइन किए हैं और अच्छी टर्म्स पे एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ लोन साइन किए और अप्रैल से लेके अब तक 2.3 बिलियन डॉलर के ये लोन साइन किए। ये जो तासुर फैलाया जा रहा है कि पाकिस्तान बैंकरप्ट हो रहा है, खुदा न खास्ता, या फाइनेंशियल क्रंच में है, डिफ़ॉल्ट में जा रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर ये सिचुएशन होती तो ये आज हमसे एशियन डेवलपमेंट बैंक ये एग्रीमेंट साइन कर रहे होते। उनको कॉन्फिडेंस है हमारे ऊपर, तो तब ये एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं। मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर में इस्तेहकाम। स्टेट बैंक के ज़खायर 6.70 अरब डॉलर हो गए। कमर्शियल बैंक्स के ज़खायर 5.87 अरब डॉलर की सतह पर आ गए। मुल्क के मजमूई ज़खायर 12.57 अरब डॉलर की सतह पर मौजूद हैं। 9 दिसंबर के अख्तिताम तक ज़र मुबादला के ज़खायर में कोई ख़ास तब्दीली रिकॉर्ड नहीं की गई। दूसरी जानिब इक्तसादी राब्ता कमेटी ने 1 लाख टन चीनी दरामद करने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत ECC इजलास के एलामिये के मुताबिक ECC स्टॉक का जायजा लेने के बाद चीनी की मजीद एक्सपोर्ट की मंजूरी दे सकती है। इजलास में वजारत हाउसिंग और मौसमी तब्दीली के महकमे को तकनीकी ग्रांट जारी करने की मंजूरी भी दी गई। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी का रुझान। 100 इंडेक्स में 557 पॉइंट्स की कमी हुई। कारोबार के अख्तिताम पर मार्केट 41,179 पॉइंट्स पर बंद हुई। इंटरबैंक में डॉलर की कीमत $224.71 पर बरकरार रही। ओपन मार्केट में डॉलर $234 में ही फरोख्त हुआ। नाम सोना लेकिन करे नींदें हराम। सोने की फी तोला कीमत ₹500 इजाफे से 1,71,400 रुपए तक जा पहुंची। 10 ग्राम के दाम ₹429 बढ़ने से 1,46,948 रुपए हो गए। इंटरनेशनल मार्केट में फी औंस सोने की कीमत में $30 कमी से $1,778 हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को पुलिस आर्डर 2002 पर अमल दरामद करने का हुक्म देते हुए अफसरान के तबादलों से रोक दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा है कि इमरान खान हमले का मुकदमा सियासी मुदाखलत की वजह से दर्ज नहीं हुआ था। पुलिस में तफ्तीशी महारत नाम की कोई चीज नहीं। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पंजाब हुकूमत खुद कानून पर अमल करेगी या अदालत हुक्म दे। जराइम और अदम तहफ़्फ़ुज़ की वजह से अवाम मुतासिर हो रही है। पुलिस अफसरान के तबादले MPA के कहने पर नहीं होने चाहिए। कानून के मुताबिक 3 साल से पहले CPO या DPO को हटाया नहीं जा सकता। DPO और CPO तैनात करना IG का इख्तियार है। क्या तमाम तैनातियाँ IG करते हैं? कानून के मुताबिक अफसरान को क़ब्ल अज़ वक्त हटाने पर पाबंदी नहीं, लेकिन तरीक़ाकार पर अमल किया जाए। तासुर है पुलिस को हुकूमतें सियासी हथियार के तौर पर इस्तेमाल करती हैं। कानून के मुताबिक तो तहकीकाती अफसरान को पुलिस के दीगर कामों से अलग होना चाहिए। तहकीकाती अफसरान का अलग कैडर होना चाहिए ताकि वो मुकम्मल आजाद हों। पुलिस में तफ्तीश की महारत नाम की कोई चीज ही नहीं। नाक़िस शवाहिद पेश किए जाते हैं जिनसे मुल्जिमान को फायदा पहुंचता है। मुल्जिमान को पुलिस फायदा देगी तो मजलूम कहाँ जाएगा?
چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ سیاسی مداخلت کی وجہ سے ہی عمران خان حملے کا مقدمہ درج نہیں ہو رہا تھا۔ سپریم کورٹ کو اندراج مقدمہ کا حکم دینا پڑا کیونکہ کئی دن گزر چکے تھے۔ پنجاب حکومت خود قانون پر عمل کرے تو عدالتی حکم کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ KPK میں بھی قتل و غارت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ملک میں وکلا کے قتل کے واقعات بڑھ رہے ہیں۔ KP حکومت نے نوٹس کے باوجود پولیس تبادلوں کی رپورٹ جمع نہیں کروائی۔ پولیس کی بے ربط ٹرانسفر پوسٹنگ سے سارا نظام متاثر ہوتا ہے۔ عدالت نے پولیس افسران کو قانون میں درج وقت سے پہلے تبادلوں سے روک دیا اور کہا مقررہ وقت سے پہلے تبادلہ ناگزیر ہو تو وجوہات تحریر کی جائیں۔ کسی بھی افسر کو سینئر پولیس افسر کی مشاورت کے بغیر نہ ہٹایا جائے۔ سندھ اور بلوچستان میں بھی کیوں نہ گڈ گورننس کا یہی فارمولا اپنایا جائے۔ عدالت نے پنجاب حکومت سے 10 سال میں تبدیل کیے گئے افسران کی فہرست طلب کر لی۔ عدالت نے خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان پولیس سے بھی تفصیلات طلب کرتے ہوئے کیس کی سماعت جنوری کے دوسرے ہفتے تک ملتوی کر دی۔